आया कासिम चलो तैयारी करो। तैयारी कर ली गई है, ऊँटों पर सामान बांधा जा रहा है, लोग अपनी सवारियों पर सवार हो रहे हैं और मासूम सुगरा जिसकी नन्ही सी उम्र है बुखार से तपी हुई है, अर्ज करती है बाबा आप सबको तो लेकर जा रहे लेकिन सुगरा को कहाँ छोड़े जा रहे। आपने सबको तो तैयारी की इजाजत दे दी लेकिन क्या सुगरा आपके साथ न जाएगी? सुगरा के साह से पूरे मदीने में कोहराम बरपा है। मदीने के जर्रे जर्रे सुगरा की आंखों पुकारते बेचैन और बेकरार है। यकीन जानो यकीनन मुस्तफा अपने कब्र मुनव्वर के वक्त कब्र मुनव्वर के अंदर बीबी सुगरा की आंख को सुनकर यकीनन तड़प गए होंगे। हजरत फातिमा खातून जन्नत सुगरा की आहुजारी सुनकर बेचैन हो गई होंगी। हजरत इमाम हसन सुगरा की आहो बुका के सुनकर अपने कब्र के अंदर तड़प गए होंगे। सुगरा ने अर्ज किया बाबा जानी सुगरा को भी तो अपने साथ ले चले। हजरत इमाम आली मकाम ने फरमाया ना सुगरा तू बीमार है, तू कमजोर है, तू लागर है, तू इतने लंबे सफर को बर्दाश्त नहीं कर सकती। हजरत सुगरा अर्ज करती है बाबा जान लेकिन मुझे तो जाना है। हजरत इमाम आली मकाम फरमाते सुगरा नहीं तू न जा। हजरत सुगरा बजिद है, कहने लगी बाबा आप मुझे इसलिए नहीं ले जा रहे ना कि मुझे सवारी के ऊपर बिठाना पड़ेगा। बाबा आप सबके साथ सवार होकर चलिएगा, मैं पीछे पीछे दौड़ती हुई करबला तक चलूं। आप सबको सवारी पर बिठा लीजिएगा लेकिन आपकी ये सुगरा आपके काफिले के पीछे पीछे दौड़ती दौड़ती करबला तक चलेगा। हजरत सुगरा रोती हुई अर्ज करती है बाबा अगर मेरा यहाँ पर जी घबराता तो मैं असगर को देखा करती थी, अब मैं बेचैन होऊंगी तो किसे अपने सीने से लगाऊंगी, कोई तुझसे सवारी न लूंगी, करबला तक मैं पैदल चलूंगी, जब भी घबराएगा दिल ये मेरा देख लूंगी मैं असगर का चेहरा, देख लूंगी मैं असगर का चेहरा। हजरत इमाम आली मकाम सुगरा की आहुजारी सुनकर तड़प जाते हैं लेकिन कहते हैं सुगरा मशीयत इलाही यही है कि तू मदीने में रह। आखिरकार हजरत सुगरा मजबूर हो जाती है। इमाम हुसैन सारा काफिला लेकर मदीने से निकलते हैं और नन्ही से सुगरा अपने घर वालों को करबला जाते हुए देखकर उसे कहाँ खबर थी कि आबाद काफिला जाएगा तो बर्बाद होकर के आएगा। उसे कहाँ खबर थी मेरा जवान अली अकबर भाई जाएगा, उसकी लाश भी देखना नसीब नहीं होगी। उसे कहाँ खबर थी मेरा मासूम अली असगर जाएगा तो उसे लोरियां देकर सुलाने का फिर से मौका मिलेगा। अल्लाह अकबर। हजरत सुगरा मदीने में ठहर गई। हजरत इमाम हुसैन काफिला लेकर रवाना हो गए। इमाम आली मकाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शब बरात के महीने में आपने मदीना तैयबा को छोड़ा है। फिर आप मक्का मुअज़्ज़मा पहुँचे हैं। मक्का मुअज़्ज़मा पहुँचने के बाद वहाँ पर चारों तरफ से लोग आने लगे, कहने लगे हुसैन आप अपने हाथों को आगे बढ़ाएं तो सही हम आपके हाथों पर गए, हम कसमें खाते हैं आपके ऊपर अपनी जिंदगी कुर्बान कर देंगे। इमाम आली मकाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु लोगों की बैत दे रहे हैं। धीरे धीरे वक्त गुजरता गया। माह ज़ुल्हिज्जा का चांद नजर आ गया है आसमान के ऊपर, बकरीद का चांद नजर आ गया। सारी दुनिया से लोग खिंचे हुए हज करने के लिए मक्का आ रहे। इमाम हुसैन मक्का में मौजूद है, हज का दिन करीब आ रहा है। इमाम आली मकाम रज़ी अल्लाह ताला आप करबला मोहल्ला जाने को मस्जिद कहते नहीं मैं कूफा जाऊंगा। लोगों ने कहा नहीं आप कूफा न जाए, इसलिए कि ये वही कूफा वाले हैं जिन्होंने अपने बीच में आपके बाप को भी शहीद होने से नहीं बचाया। ये वही कूफा वाले हैं जिन्होंने आपके भाई हसन के ऊपर पत्थर बरसाए। इनकी बेवफाई
सारी दुनिया जानती, आप न जाएं। अगर आप ये चाहते कि नहीं आपको जाना ही होगा तो आप पहले किसी को भेजे कूफा, ताकि वो वहां पर जाकर वहां के हालात देखे, फिर आपसे बताए, उसके बाद आप जाएं। हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने चचा जनाबे अकील रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बेटे जनाबे मुस्लिम को कूफा रवाना किया है। हजरत इमाम मुस्लिम कूफा पहुंचे हैं। जिस रोज हजरत इमाम मुस्लिम कूफा पहुंचे हैं, एक रवायत के मुताबिक उसी रोज 18,000 लोगों ने हजरत मुस्लिम के हाथों पर इमाम हुसैन के लिए बैठ, 18,000 लोग। और उधर कूफे के जो लोग थे ना, वो खत पर खत लिख कर रवाना करे हुसैन के पास कि आप आ जाए, आप आ जाए, आप आ जाए। और एक बात मैं बताऊंगा आप लोगों को, अगर इल्मी ज़ौक़ रखते हैं तो एक इल्मी नुक्ता अपने ज़हन में रखें। शियों का एक बहुत बड़ा आलिम मुल्ला बाक़िर मजलिसी अपनी किताब जलाउल उयून में लिखता है कि जिन लोगों ने इमाम हुसैन को खत लिखा था वो लोग अली के शिया थे। कौन थे? वो लोग शिया थे। और 12,000 खत उन्होंने लिखा था हुसैन। कितना खत? तो इमाम हुसैन को करबला में बुलाने वाला कौन? शिया। इन्होंने बुलाया। हालांकि जब हजरत मुस्लिम पहुंचे हैं, लोगों ने जोक दर जोक बैत किया, लेकिन बैत करने के बाद जब इब्ने ज़ियाद कूफा के अंदर दाखिल हुआ, सारा मंजर ही बदल गया। वो भगोड़े, वो डरपोक कूफे वाले, वो जालिम कूफे वाले, जिन्होंने हजरत मुस्लिम के हाथों पर इमाम हुसैन के लिए बैत की थी और अपनी जानों का नजराना पेश करने की बात की थी, वो तमाम लोग अपने अपने घरों के अंदर छुपने लगे। हालांकि मैं हजरत इमाम मुस्लिम की शहादत नहीं बयान करूंगा, वरना काफी वक्त लग जाएगा, इसलिए कि हजरत मुस्लिम की शहादत, उसके बाद उनके दोनों बच्चों की शहादत, काफी दिलसोज वाक़यात उनके दोनों बच्चों की शहादत भी। हजरत इमाम मुस्लिम को भी कूफे के अंदर शहीद किया गया। आपके दो नन्हे नन्हे बच्चे थे, दो नन्हे नन्हे बच्चे थे, 6 बरस और 8 बरस की उम्र थी जब हजरत मुस्लिम मक्का से निकलने वाले हैं। दोनों बच्चों ने कहा, बाबा आप हमें भी कूफा लेकर चले, हम कूफे का बाजार देखना चाहते हैं, हम शहर कूफा का नजारा करना चाहते हैं, आप हमें भी अपने साथ लेकर चले। उन बच्चों को कहा मालूम था कि कूफे के जिस जालिम बाजार को देखने के लिए अपने बाबा से जिद कर रहे हैं, वो कूफे के जालिम बाजार उन दोनों बच्चों के लिए कब्रिस्तान बन जाएगा, उनके बाप के लिए भी कब्रिस्तान बन जाएगा। उन दोनों बच्चों को कहा मालूम था। हजरत मुस्लिम आखिर उन्हें उन दोनों बच्चों को लेकर गए थे। हजरत इमाम मुस्लिम की भी शहादत हुई, लेकिन जिस रोज हजरत मुस्लिम पहुंचे थे उसी रोज आपने खत लिख करके भेज दिया कि भाई जान फौरन कूफा चले आए, यहाँ के हालात बड़े अच्छे हैं, यहाँ के सारे लोग आपके लिए बेचैन और बेकरार हैं। लेकिन आपने खत तो लिख दिया था, खत लिखने के बाद जो पासा पड़ता है, जमाना जानता है क्या हुआ। अल्लाह अकबर। लिहाजा उमर उस्ताद ने, इब्ने ज़ियाद ने ऐलान किया कि जिसके भी घर में मुस्लिम और उनके दोनों बच्चे हैं वो फौरन कस्र के अंदर लेकर के आ जाए, वरना सुनो उसके बच्चे को भी कत्ल कर दिया जाएगा, उसको भी फांसी दे दी जाएगी और उसके घर के अंदर आग लगा दी जाएगी। ये वही डरपोक कूफे वाले हैं, सबने हजरत मुस्लिम को और उनके दोनों बच्चों को बेयारों मददगार छोड़ दिया। आखिरकार हजरत मुस्लिम की भी शहादत हुई, आपके दोनों बच्चों को भी शहादत हुई। जब हजरत इमाम हुसैन को खत तो मिल ही चुका था, आप रवाना हो चुके थे, आप रवाना हो चुके थे। हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु करबला की तरफ रवाना है। आप बीच में बहुत सारे मामलात और वाक़यात हैं, लेकिन मैं इस तफसीलात में नहीं जाता। इख्तिसार के साथ तारीख़ करबला में आप लोगों के खिदमत में पेश करता हूँ। हजरत इमाम आली मकाम इमाम हुसैन चलते चलते कूफा के करीब के मैदान में पहुंचे हुए हैं। वहां पर पहुंचकर इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने लोगों से पूछा, बताओ ये कौन सी जगह है? लोगों ने कहा, हुजूर इसे मैदान नैनवा कहते हैं। क्या कहते हैं इसे? मैदान नैनवा कहते हैं। इमाम हुसैन ने फरमाया, इसे कुछ और भी तो कहा जाता होगा। लोगों ने कहा, हाँ इसका दूसरा नाम करबला है, इसका दूसरा नाम करबला है। इमाम हुसैन अपने साथियों के साथ अपनी सवारियों से उतर पड़े और कहने लगे, उतर जाओ मेरे साथियों, हुसैन अपनी मंजिल पर आ गया, हुसैन अपनी मंजिल पर आ गया है। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु
کربلائے معلیٰ میں محرم کی دوسری تاریخ کو پہنچے۔ محرم کی دوسری تاریخ کو امام حسین کربلا پہنچ گئے۔ پہنچنے کے بعد آپ نے اپنے ساتھیوں سے کہا یہیں پر پڑاؤ کر لو، ادھر اپنے خیمے لگا لو، ادھر اپنے اونٹ اور اپنے جانوروں کو باندھ لو اور ادھر جگہ بچا لو، نمازیں پڑھی جائیں۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ساری چیزیں فٹ کر دی اور سب سے پہلے جناب حر اپنی لشکر لے کر کے آتے۔ انہوں نے کہا ابن زیاد نے مجھے بھیجا۔ امام حسین نے پوچھا کیوں؟ کہا کہ ابن زیاد نے اس لیے بھیجا ہے کہ میں آپ کو اسی میدان کے اندر گھیر کر رکھوں اور آپ اس میدان سے باہر نکل۔ اللہ، حر نے حضرت امام حسین کو گھیر لیا ہے چاروں طرف سے۔ آخرکار ایک دن رات جناب حر حضرت امام حسین کی بارگاہ میں آئے، کہنے لگے امام عالی مقام میں اپنے فوجیوں کے ایک طرف کر دیتا ہوں، آپ آدھی رات کے وقت نکل جائے، اس لیے کہ مجھے ابن زیاد کی نیت ٹھیک نہیں لگ رہی ہے، مجھے یزید کی نیت ٹھیک نہیں لگ رہی ہے، آپ آدھی رات کے وقت اپنے ساتھیوں کے ساتھ نکل جائے۔ حضرت امام عالی مقام امام حسین آدھی رات کے وقت اپنے ساتھیوں کے ساتھ سواریوں پر سوار ہو کر کے نکل رہے ہیں۔ اللہ اکبر، امام حسین نکل رہے ہیں، ساری رات چلتے رہے اور چلتے چلتے جب صبح کو آپ ایک جگہ پہنچے ہیں، صبح کی سفیدی نمودار ہوئی، سورج نے اپنی آنکھیں کھولی ہے، اس کی روشنی دھرتی کے اوپر پھیلی ہے۔ حسین نے دیکھا ہے کہ حسین اپنے قافلے کے ساتھ جہاں سے چلا تھا وہیں پر آ کر پہنچ گیا۔ ساری رات چلنے کے بعد حسین پھر وہیں اپنے مقتل ہی میں آ کر رکے ہیں۔ حسین اعظم نے اپنے ساتھیوں سے فرمایا تم میں سے جسے بھی جانا ہو چلا جائے، اس لیے کہ حسین اپنی آخری منزل پر آ گیا ہے۔ امام عالی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ آپ نے اپنے ساتھیوں سے یہاں تک کہا کہ رات کی تاریخی میں تم میں سے جس کو جانا ہو چلا جائے، اس لیے کہ حسین جب آیا ہے اسے تو تکلیفیں ہونی ہے، یہ ایسے مناظر دیکھے گا جو کسی کے بس کی بات نہیں ہے کہ اس ایسے دکھ اور درد والے منظر کو دیکھ سکے، اس لیے جسے بھی جانا ہو چلا جائے، لیکن جانے کو کوئی بھی تیار نہیں ہوا۔ کہنے لگے حسین ہم نے تو اپنی زندگی بھی آپ کے ہاتھوں پر بیچ دی ہے، ہم ہرگز ہرگز آپ کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے۔ وقت گزرتا رہا، یزید کے فوج در فوج آتے رہے، اور ایک بات میں بتاؤں، حسین کے مقابلے کے لیے 22,000 کا لشکر آ گیا تھا۔ کتنا بڑا لشکر؟ ذرا بتائیں آپ۔ 22,000 لشکر، جبکہ حسین کے پاس جو لڑنے کے قابل ہیں ان کی تعداد کم ہے، ان کی تعداد مختصر سی ہے، بلکہ یوں کہہ لیا جائے کہ جو کربلا میں 72 لوگ شہید ہوئے ہیں ان میں تو ایک علی اصغر بھی ہے جو لڑنے کے قابل تو نہیں تھا۔ 12 اور 14 برس کے عون اور محمد بھی ہے حسین کے بھانجے، وہ بھی تو جنگ کے قابل نہ تھے۔ تو کہہ لیا جائے کہ 72 بھی نہیں تھے جو جنگ کرنے کے قابل ہوں، لیکن ابن زیاد 22,000 کا لشکر کیوں بھیجا؟ لیکن بات اتنی ہی پر مکمل نہیں، 7ویں محرم کو اس نے حکم نامہ نافذ کیا کہ کربلا میں جو دریائے فرات ہے، جو فرات کی ندی ہے، اس کے کنارے پہرا لگا دیا جائے۔ اور سنو، اگر کوئی جنگلی جانور پانی پینے کو جائے اسے ہرگز نہ بھگانا، کوئی جانور پانی پینے کو جائے اسے ہرگز نہ بھگانا، کوئی گناہگار پینے جائے ہرگز نہ بھگانا، حتیٰ کہ کوئی کافر و مشرک پینے جائے ہرگز نہ بھگانا، لیکن یاد کر لو حسین کے کسی بچے کو پانی مت دینا، علی کے خاندان کے کسی فرزند کو پانی مت دینا، یہ کہہ کے اس ظالم نے پہرا لگوا دیا ہے۔ 7ویں محرم کے دن پہرا لگایا گیا، 7ویں محرم کا دن گزرا ہے، 8ویں محرم کا دن گزرا ہے، 9ویں محرم کا دن گزرا ہے، اور 10ویں محرم کی رات 3 دن گزر گیا۔ اور میں بتاؤں 72 کے مقابلے کے لیے 22,000 کا لشکر کیوں آیا اور 3 دن کے لیے پانی کیوں بند کیا گیا؟ ابن زیاد اتنا اسے بھی معلوم تھا کہ جس نبی کی اولادوں سے مقابلہ ہونے والا ہے
یہ اس علی کے فرزند ہے جو اپنا ہاتھ اگر درے خیبر پر بھی لگاتا ہے تو قلعے کے اس سینکڑوں من وزنی گیٹ کو بھی اکھاڑ کر پھینک دیتا. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا امام، یا حسین، یا امام، یا حسین. یہ اس علی کی اولاد ہے، ان سے مقابلہ آسان نہیں ہے. 72 کے لیے 22,000 جاؤ، اس لیے کہ جب آل نبی کی تلوار چلتی ہے تو ظالموں کا سر ایسے کٹتا ہے جیسے کہ خشو خاشاک کٹ کر کے گرا کرتے ہیں، اور انہیں 3 دن تک بھوکا پیاسا رکھو تاکہ وہ لاغر اور کمزور ہو جائے. لیکن اے یزیدیوں تمہیں معلوم نہیں، تم 22,000 کے لیے وہ 72 نہیں، علی اصغر کی ایک کربلا کی مسکراہٹ ہی کافی ہے. تمہیں پشت کرنے کے لیے علی اصغر کی ایک مسکراہٹ ہی کافی ہے. اور تو نبی کی آل پر پانی بند کر کے کمزور کرنا چاہتا ہے. جن کے سینوں میں ایمان کی مضبوطی ہوتی ہے نا، انہیں دنیا کے آبودانہ کی ضرورت نہیں پڑتی ہے. لہذا 10ویں محرم کا دن ہے، 3 دن ہو گیا آل نبی کے اوپر پانی بند. وقت گزر رہا ہے، حالانکہ نبی محرم کی شام ہی کو یزیدیوں نے حملہ کرنا چاہا. یہ بھی بتاؤں میں آپ لوگوں، نبی محرم کی شام کو ہی یزیدیوں نے حملہ کرنا چاہا. میرے حسین نے فرمایا اب عباس، علی اکبر جاؤ، جا کر ان سے کہہ دینا کہ شام ہو گئی ہے، شام ہو گئی ہے، اب حملہ نہ کریں، کل صبح میں حملہ کر لینا. آؤ پوچھتے ہیں ہمارے امام، آپ نے ساری رات کا موقع کیوں مانگا؟ امام حسین فرمائیں گے تاکہ اللہ کی بارگاہ میں کثرت کے ساتھ نمازیں پڑھ لیا جائے، اللہ کی بارگاہ میں کثرت کے ساتھ قرآن کی تلاوت کر لیا جائے، اللہ کی بارگاہ میں کثرت کے ساتھ ذکر و اذکار کر لیا جائے. لہذا ساری رات کا موقع حسین ابن علی نے مانگا ہے. آدھی رات کے وقت امام عالی مقام امام حسین آدھی رات کے وقت اپنے بیٹے جناب علی اکبر سے فرماتے ہیں بیٹا علی اکبر جا اور میدان کربلا کا منظر دیکھ کر کیا ہو رہا ہے. حضرت علی اکبر جاتے ہیں، سارے میدان کا نظارہ کرتے ہیں. سارا میدان دیکھنے کے بعد آپ واپس آ رہے ہیں. حضرت امام عالی مقام نے پوچھا بیٹا بتا تو صحیح کچھ تو نے دیکھا؟ حضرت امام علی اکبر فرما رہے ہیں ہاں بابا جان، جب میں میدان کربلا میں گیا تھا، میدان کا نظارہ کر رہا تھا، چاروں طرف میدان کی طرف نگاہیں اٹھا کر یزیدیوں کے حرکات و سکنات کو دیکھ رہا تھا. بابا جان میں نے ایک منظر دیکھا. امام عالی مقام پوچھتے ہیں بیٹا بتا تو نے کون سا منظر دیکھا کربلا کے میدان میں؟ حضرت امام علی اکبر فرماتے ہیں بابا جان میں نے دیکھا بیچ میدان کربلا ہے، چاروں طرف تاریکی پھیلی ہوئی ہے، چاروں طرف ظلمت ہی ظلمت ہے، چاروں طرف اندھیرا ہی اندھیرا ہے. میں جب بیچ کربلا سے گزر رہا تھا میں نے دیکھا ہے ایک بوڑھی عورت ہے جو نقاب میں ہے اور اپنے دامن سے کربلا کو صاف کر رہی ہے، اور جتنی بھی کنکڑیاں اسے مل رہی ہے وہ بوڑھی عورت کربلا کے بیچ کی کنکڑیوں کو چن رہی ہے. نقاب لگائے ایک عورت کربلا کے میدان میں آدھی رات کے وقت میدان کربلا کی کنکڑیاں چن رہی ہے. جب علی اکبر نے یہ عرض کیا بابا جان میں نے بوڑھی عورت کو دیکھا جو میدان کربلا سے کنکڑیاں چن رہی تھی، میں نے اس سے بار بار پوچھا، اس نے کوئی جواب نہ دیا، وہ پردے میں تھی، وہ اپنا چہرہ چھپائے تھی. اتنا سننا تھا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. امام حسین رونے لگے. حضرت علی اکبر نے پوچھا بابا جان آپ روتے کیوں ہیں؟ امام حسین نے فرمایا ہے بیٹا علی اکبر تو نہیں جانتا وہ کون ہے. علی اکبر نے فرمایا بابا میں تو نہیں پہچانتا. حسین نے فرمایا بیٹا وہ تیری دادی میری ماں فاطمہ تھی جو جنت سے آئی تھی تاکہ کربلا کی کنکڑیاں چن لوں، تاکہ اگر کل 10ویں محرم کے دن دوپہر کے وقت میرا حسین زخمی ہو کر کربلا کی زمین پر گرے تو اسے کوئی کنکڑی نہ چبھ جائے. اللہ اللہ، تاکہ میرے بیٹے حسین کو کوئی کنکڑی نہ چبھ جائے. اس لیے میں کربلا سے کنکڑیاں چن رہی ہوں. اس لیے میری ماں فاطمہ جنت سے آئی تھی کنکڑیاں چننے کے لیے.
تاکہ میں نے جس حسین کو محبت کے ساتھ پالا ہے زمین کی کنکڑیاں میرے فرزند کو نہ چبھنے پائے، میرے بچے کو کوئی تکلیف نہ ہونے پائے، اس لیے جناب فاطمہ جنت سے اتر آئے۔ رات گزر گئی، دن آیا، یزیدیوں نے جنگ کے بگل بجا دیے، یزیدیوں نے جنگ کے بگل بجا دیے ہیں، میدان کربلا سج چکی ہے، یزیدی سر پسک ہو کر آل مصطفیٰ کے اوپر ٹوٹنے والے ہیں، نبی کی اولاد کے اوپر حملہ کرنے والے ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرزند ارجمند حسین، نبی کے نواسے حسین، علی کی آنکھوں کے تارے حسین میدان کربلا میں ظالموں کی صفوں کو دیکھ رہے۔ حضرات محترم، ظالم یزیدیوں نے حملہ کرنے کا اعلان کیا ہے، اور اس نے اعلان کیا حسین تیرے خیمے میں اگر کوئی ہمارا مقابلہ کرنے والا ہے تو اسے بھیجو۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جانثار میدان کربلا میں جائے، اور میں ایک بات اور بتاؤں، جو حر میدان کربلا میں سب سے پہلے لشکر لے کر کے آئے تھے، اس حر نے یزیدیوں کا ساتھ چھوڑا، کہا سنو میں دنیا کی دولت کے لیے اپنی آخرت برباد نہیں کروں گا۔ حر وہاں سے واپس آئے اور آ کر حسین اعظم کے قدموں میں گر گئے اور کہنے لگے یا حسین آپ مجھے اپنا غلام بنا لے، میں تلوار تو یزیدیت کی طرف سے لے کر کے آیا تھا، لیکن آج وہی تلوار حسین کی طرف سے چلنے والی ہے، آج وہی تلوار بجلی بن کر یزیدیوں کے اوپر کودنے والی ہے۔ لہٰذا اللہ اکبر، معزز حاضرین، میدان کربلا میں یک کے بعد دیگرے امام حسین کے حکم کے مطابق لوگ جا رہے ہیں اور شہید ہو رہے ہیں۔ حبیب ابن مظاہر شہید ہو گئے، جناب حر گئے شہید ہو گئے، عبداللہ ابن وہب کلبی گئے شہید ہو گئے، لوگ آتے رہے شہید ہوتے رہے جاتے رہے۔ اور آؤ میں نے ایک نوجوان کا نام لیا عبداللہ ابن وہب کلبی، آؤ میں اس کی ایک داستان بتاؤں، اور نوجوانوں خصوصیت کے ساتھ آپ توجہ دینا، میری ماں اور بہنوں توجہ کے ساتھ آپ بھی سننا۔ یہ عبداللہ ابن وہب کلبی کون نام ہے؟ لوگ اکثر اس نام سے واقف ہیں، لیکن آؤ میں بتاؤں، کربلا کا ایسا بے مثال مجاہد ہے عبداللہ ابن وہب کلبی، جسے بہت کم لوگ جانتے ہیں۔ یہ عبداللہ ابن وہب کلبی ہے جو راستے میں امام حسین کے ساتھ ہو لیا، اور یہ اپنی ماں اور اپنی بیوی کے ساتھ، کس کے ساتھ؟ اپنی ماں اور اپنی بیوی کے ساتھ، اس لیے کہ اپنی ماں کے اکلوتے اولاد تھے، اپنی ماں کے اکلوتے اولاد تھے۔ ابھی کچھ ہی دن پہلے ان کی شادی ہوئی تھی، شادی ہوئے کتنا عرصہ گزرا تھا آپ اندازہ لگا لے کہ ابھی ان کی بیوی کے ہاتھوں کی مہندی بھی چھوٹی نہیں، بس اندازہ لگا لے کتنے دن ہوئی تھی شادی، کتنا دن ہوا۔ وہب ابن عبداللہ کلبی حسین کے جانثار جا رہے شہید ہو رہے، کئی لوگ شہید ہو گئے۔ عبداللہ ابن وہب کلبی کی ماں عبداللہ ابن وہب کلبی سے کہتے بیٹا مجھے معلوم ہے تو میرا تنہ تنہا اکیلا بیٹا ہے، میری اکلوتی اولاد ہے تو، لیکن آج میں تجھے حکم دیتی ہوں کہ جا کر حسین کے قدموں میں اپنی زندگی قربان کر دے۔ اگر آج تو نے حسین کے قدموں پر اپنی زندگی قربان کر دی تو میں بھی تجھے اپنا دودھ بخشوں۔ ماں کی بات سن کر وہب ابن عبداللہ کلبی راضی اپنی بیوی کے پاس گئے، جا کر کہنے لگے مجھے معلوم ہے میرا یہ فیصلہ سنانا تیرے لیے تلخ ہوگا، لیکن میں تجھ سے یہ اجازت مانگتا ہوں مجھے کربلا میں شہید ہونے کی اجازت دے دو۔ اس نے کہا کہ جاؤ میں آپ کو کربلا میں جانے کی اجازت دیتی ہوں۔ لہٰذا وہ ماں، اس کی بہو اور بیٹا یہ تینوں حسین کے قدموں کے اندر حاضر، حسین کے بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں۔ اس کی ماں نے عرض کیا ہے یا امام میں اپنے بیٹے اور اپنی بہو کے ساتھ حاضر آئی ہوں، آپ میرے بیٹے کو کربلا میں شہید ہونے کی اجازت دے دیں۔ امام حسین نے فرمایا اے بوڑھی ماں میں کیسے تیرے بیٹے کو شہادت کی اجازت دے دوں، جبکہ مجھے معلوم ہے کہ جو بھی آج میدان کربلا میں جائے گا وہ زندہ واپس نہیں آئے گا، وہ زندہ واپس نہیں آئے گا۔ اس کی ماں نے کہا مجھے معلوم ہے، اسی لیے میں اپنے بیٹا کو صرف غازی نہیں بلکہ شہید بنا کر بھیج رہی۔ امام حسین نے اجازت دینے سے انکار کر دیا، قدموں میں گر گئی، نہیں امام آپ اجازت دیجیے، تاکہ اگر میدان محشر میں جناب فاطمہ نے مجھ سے پوچھا
तेरा भी तो एक बेटा था मैदान करबला में, जब मेरे बेटे के ऊपर जुल्म हो रहा था तो तू अपने बेटे और बहू को लेकर भाग गई, मुझे क़यामत के दिन रुस्वा न करे, इजाजत दे दे। उस औरत ने भी कहा, या इमाम आप मेरे शौहर को इजाजत दे दे, इसलिए कि मैं अब्दुल्ला इब्ने वहब कलबी की बीवी बनकर जिंदगी गुजारने से ज्यादा अब्दुल्ला इब्ने वहब कलबी की बेवा बनकर गुजारने में फख्र महसूस, मुझे इजाजत। मजबूरन इमाम हुसैन ने इजाजत दे दी। ये नौजवान मैदान करबला में उतरा। यजीदी इसकी तर्ज जंग से हैरान हुए, कोहराम बर्पा हो गया, लेकिन सारे जालिमों ने एक साथ हमला किया है। कई यजीदियों को कत्ल करने के बाद जख्मी होकर अब्दुल्ला इब्ने वहब कलबी जमीन पर गिरा। इधर जब वो नौजवान शहीद होकर जमीन पर गिरता है, उसकी माँ ने अपने दामन को फैला लिया, अल्लाह की बारगाह में अर्ज किया, मौला तेरा लाख लाख शुक्र है कि तूने मेरे बेटे की शहादत को कबूल कर लिया। इस माँ ने अपने दामन को उठाकर खुदा की बारगाह में यही दुआ की थी, खेमे के बाहर थी। उधर जालिम यजीदियों ने वहब इब्ने अब्दुल्ला कलबी के सर को जिस्म से अलग किया है और उनके सर को उछालकर इमाम हुसैन के खेमे की तरफ फेंका और कहा, हुसैन अपने एक और गुलाम का सर ले जा। उधर वो बूढ़ी माँ अपने दामन को फैलाकर दुआ मांग रही थी और उसके बच्चे का सर उसी बूढ़ी माँ के आंचल में आकर गिरता है। वो अपने बेटे का सर देख करके यकबारगी हैरान होती है, लेकिन उसके दिल में न जाने कौन सी बात आई, उसने अपने बेटे के सर को पकड़ा है, पकड़कर मैदान करबला में फेंका है और एक ऐसा जुमला इरशाद किया है कि तारीख के पन्नों में आज तक मस्तूर है, आज तक मरकूम है वो जुमला। उस औरत ने अपने बेटे के सर को यजीदियों की तरफ फेंकते हुए ऐलान किया कि ऐ यजीदियों, ये सर वापस ले लो, इसलिए कि हम हुसैनी है। जो चीज खुदा की राह में कुर्बान कर देते हैं उसे वापस नहीं लिया। हम जो चीज खुदा की राह में दे देते हैं उसे वापस नहीं लिया करते। लिहाजा वहब इब्ने अब्दुल्ला कलबी की शहादत। आइए पहले दुरूद पाक पढ़े, फिर मैं आप लोगों से बात पूछता हूँ। पढ़िए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद व बारिक सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम अलैहि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाज़रीन गिरामी, एक आध घंटे और सुन सकते हैं आप लोग? सच बोलिएगा, जबरदस्ती नहीं। एक आध घंटे और सुन सकते हैं आप लोग? अगर जिसे तकलीफ हो रही हो बैठने में, वो जाना चाहे तो जा भी सकते, कोई मुजाहरा नहीं, कोई तकलीफ नहीं है किसी को। तो आइए दुरूद पाक पढ़िए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना मौलाना मुहम्मद व बारिक सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम अलैहि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हालांकि मेरा ये मुकम्मल इरादा है कि मैं तारीख़ करबला इख्तिसार के साथ, यानी जो ज़रूरी चीज़ें सिर्फ उन्हीं को बयान करूँ, ताकि, लेकिन फिर भी पूरी बात मैं बयान करना चाहता हूँ ताकि पूरी बात आप लोगों के जहन में आए। शहादतें होती रही करबला में। इमाम हसन के बेटे जनाब कासिम आए, कहने लगे, लेकिन उससे पहले हजरत अब्बास की शहादत हो गई। हजरत अब्बास आलमदार। यहाँ पर मैं एक बात कि जनाब अब्बास आलमदार है कौन? अगर मैं पूछूं तो मुसलमानों का 99% आबादी नहीं जानती कि अब्बास आलमदार है, बस सुनते आ रहे अब्बास आलमदार। ये अब्बास आलमदार इमाम हुसैन के भाई क्या थे? इमाम हुसैन के भाई। आप सोचेंगे कि हमने तो सिर्फ इमाम हसन और इमाम हुसैन का नाम सुना। हाज़रीन गिरामी, ये इमाम हुसैन के भाई इस तरह से थे कि हजरत फातिमा के विसाल के बाद हजरत अली करमल्लाह वजहुल करीम ने एक और नेक औरत से निकाह किया जिनका नाम उम्मुल बनीन था, और उन्हीं से पैदा हुए जनाब अब्बास। हजरत अब्बास उम्मुल बनीन से, हजरत फातिमा के बाद अली ने हजरत उम्मुल बनीन से निकाह किया। इस हिसाब से हजरत इमाम हसन, इमाम हुसैन और हजरत अब्बास
کے والد تو ایک ہے جناب علی، لیکن ان کی والدہ الگ ہے۔ تو یہ حضرت عباس عالمدار جنہیں میدان کربلا میں امام حسین نے عالم دیا تھا اپنا جھنڈا، یہ عباس عالمدار یہ بھی میدان کربلا میں گئے شہید ہوئے۔ یہ جاتے کیوں ہیں؟ پانی لانے کے۔ جب آپ خیمے میں پہنچے آپ نے دیکھا کہ ننھے سی سکینہ پیاس سے جہاں بلب ہے اپنی سوکھی ہوئی زبان نکال رہی ہے، نکال کر دکھا رہی۔ ایک بار تو اس نے کہا